أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. گناہ معاف کرانے کا نبی نسخہ، تین مرتبہ دھیان سے استغفار پڑھ لیجئے، تمام صغیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے انشاءاللہ. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. جو شخص تین مرتبہ استغفار پڑھے اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے.